نحمد ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسوف يعطيك ربك فترضاها. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. آية سب سے پہلے آتا ہے ایماندار مدینے کے تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف کا نذرانہ پیش کریں اور یہ صلاۃ و سلام علی رسول اللہ الصلاۃ و سلام علی حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَاهَا. اے میرے محبوب، ان قریب تمہارا رب تمہیں اتنا عطا کرے گا کہ تو راضی ہو جائے گا. آپ تعریف کریں تو معلوم ہوگا حضرت آدم علیہ السلام جب یہ دنیا میں تشریف لائے دل میں یہی خواہش تھی کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ سے راضی ہو جائے. حضرت آدم علیہ السلام جب اس دنیا میں تشریف لائے تو دل میں یہی خواہش تھی کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ سے راضی ہو جائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جب اس دنیا میں تشریف لائے تو دل میں یہی خواہش تھی کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ سے راضی ہو جائے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب اس دنیا میں تشریف لائے تو دل میں یہی خواہش تھی کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ سے راضی ہو جائے. دنیا میں جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں سب اللہ تعالی کی رضا چاہتے ہیں. ہر انسان اللہ تعالی کی رضا چاہتا ہے. سجر و خجل اللہ تعالی کی رضا چاہتے ہیں. بہت اوبر اللہ تعالی کی رضا چاہتے ہیں. خوشکوتر اللہ تعالی کی رضا چاہتے ہیں. باغوں کے بلبل اللہ تعالی کی رضا چاہتے ہیں. چاندنی چاندنی اللہ تعالی کی رضا چاہتی ہے. لوگوں اللہ تعالی کی رضا چاہتے ہیں. عرش و کرسی اللہ تعالی کی رضا چاہتے ہیں. لیکن اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے حبیب کی رضا چاہتا ہے. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم. خدا چاہتا ہے رضا محمد. اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے ہم دیکھ رہے ہیں بار بار آسمان کی طرف. منہ کرنا تو ضروری ہے. ہم تم کو پھیرے گے اس قبلہ کی طرف جس میں تمہاری خوشی ہے. ابھی اپنا منہ پھیر دو مسجد الحرام کی طرف. اس آیت کریمہ سے بظاہر قبلہ بدلنے کا حکم ہو رہا ہے مگر ایمانی نظر سے دیکھا جائے تو سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان ظاہر ہو رہی ہے. سرکار کی عظمت ظاہر ہو رہی ہے. پیارے حبیب کی عظمت ظاہر ہو رہی ہے. اسی لیے تو ہر انسانوں کا کعبہ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے. اسی لیے اعلی حضرت امام احمد رضا خواہ فاضل بریلوی ارشاد فرماتے ہیں حجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو. حجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو. کعبہ تو دیکھو. کفار مکہ کار کرتے دیکھے اے محمد آپ رسول نہیں ہے. آپ اللہ کے نبی نہیں ہے. آپ اللہ کے پیغمبر نہیں ہے. آپ اللہ کے رسول نہیں ہے. جب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قلب اطہر میں رنگ پہنچا کیا میں اللہ کا نبی نہیں ہوں. کیا میں اللہ کا رسول نہیں ہوں. کیا میں اللہ کا پیغمبر نہیں ہوں. جواب میں خالق کائنات نے ارشاد فرمایا یاسین اے میرے محبوب والقرآن الکریم قسم قرآن کی انک لمن المرسلین بے شک رسول ہے. میں قرآن کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ بے شک رسول ہے. تجھے کوئی رسول مانے یا نہ مانے میں تجھے رسول مانتا ہوں. کوئی تجھے نبی مانے یا نہ مانے میں تجھے نبی مانتا ہوں. کوئی تجھے پیغمبر مانے یا نہ مانے میں تجھے پیغمبر مانتا ہوں. اے میرے پیارے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین میں قرآن کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ بے شک رسول ہے.
قسم کھانے والا کون ہے؟ قسم کھانے والا خالق کائنات ہے. کسی چیز کی قسم کھائی جا رہی ہے؟ قرآن کی قسم کھائی جا رہی ہے. پھر خالق کائنات نے ارشاد فرمایا، اے میرے حضور، آپ پردیدہ خاطر نہ ہوئے، میں قرآن کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ بے شک رسول ہے. اللہ